کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری ایسی نہیں بنائی جس کا علاج پیدا نہ کیا ہو. کچھ چیزوں میں یقینی شفا ہے، جن میں نمبر ون شہد ہے، ہنی. ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میرا بھائی پیٹ کی تکلیف میں مبتلا ہے. آپ نے فرمایا اسے شہد پلاؤ. پھر دوسری مرتبہ وہی صحابی حاضر ہوئے، آپ نے اسے اس مرتبہ بھی شہد پلانے کے لیے کہا. وہ تیسری بار آیا اور عرض کیا کہ میں نے عمل کیا ہے لیکن شفا نہیں ہوئی. آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سچا ہے اور تمہارے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے، اسے پھر شہد پلاؤ. چنانچہ انہوں نے پھر شہد پلایا تو اسے تندرستی ہو گئی. کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے نا کہ شہد کے بارے میں کہ وہ شفا، فیہ شفاء للناس. کلونجی میں شفا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیاہ دانوں میں ہر بیماری سے شفا ہے سوائے موت کے. عجوہ کھجور، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عجوہ جنت کے پھلوں میں سے اور اس میں زہر سے شفا. یعنی اگر آپ سمجھتے کہ آپ کے جسم میں آپ کو بلڈ پوائزنس ہو گیا ہے یا ویسے آپ کے اندر بہت ٹاکسنز ہو گئے ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص روزانہ چند عجوہ کھجوریں کھا لیا کرے، اسے اس دن رات تک زہر اور جادو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. بعض جگہ سات کھجوروں کا ذکر اور بعض اس میں چند دانوں کا ذکر ہے. تو اگر افورڈ کر سکے تو ایک دانہ ہی روز کھا لیں، تین کھا لیں، پانچ کھا لیں، سات کھا لیں. لیکن یہ ہے کہ ایسے شخص کو اگر کوئی زہر بھی دے یا اس کو کوئی جادو کی کوشش کرے تو اثر نہیں ہوگا. اسی طرح برنی کھجور، کھجور کی قسم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہترین کھجور برنی ہے، وہ بیماری کو دور کرتی ہے اور خود اس میں کوئی بیماری نہیں ہے، یعنی شفا کا ذریعہ ہے. پھر زمزم. ابو جمرہ کہتے ہیں کہ میں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے لوگوں کے بے قابو ہجوم کو دور رکھتا تھا. ابن عباس ایک سکالر تھے، مفسر قرآن، تو لوگ ہجوم کر دیتے تھے ان پر، لیکن کچھ عرصہ نہ جا سکا. بعد میں جب حاضر ہوا تو ابن عباس نے مجھ سے اتنے دن نہ آنے کی وجہ پوچھی. میں نے عرض کیا کہ مجھے بخار ہو گیا تھا. ابن عباس کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخار جہنم کی گرمی کے اثر سے ہوتا ہے، اس لیے اسے آب زمزم سے ٹھنڈا کیا کرو. یعنی بخار کے مریض کو آب زمزم پلائیں بھی، ماتھے پہ پٹیاں بھی کریں، چھڑکاؤ بھی کریں، کسی بھی طریقے سے اس کو ٹھنڈا کریں زمزم کے ساتھ. پھر پانی سے علاج. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی کو بخار ہو جائے تو تین رات سحری کے وقت اس پر ٹھنڈا پانی بہایا جائے، یعنی صبح ارلی مارننگ. اب یہ وقت آپ نے خود مقرر کیا ہے، اس لیے اس وقت کی پابندی کرنا مسنون طریقہ ہوگا. بعض اوقات لوگ خود سے خود ایسی چیزیں اپنے لیے لازم کر لیتے ہیں، وہ ٹھیک نہیں. پھر ہے گائے کا دودھ. عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے کے علاوہ ہر بیماری کا علاج نازل کیا ہے، گائے کا دودھ لازمی طور پر استعمال کیا کرو، کیونکہ یہ ہر قسم کا درخت چرتی ہے. یعنی جو جانور مختلف درخت چرتے ہیں پھر ان کے دودھ کے اندر اس کا اثر آ جاتا ہے. یعنی وہ ایک طرح سے ان کے دودھ میں بہت ساری میڈیسنز خود بخود شامل ہو جاتی ہیں. حجامہ کے ذریعے علاج. ابن عباس بیان کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین دن جس میں تمہیں سینگی لگوانی چاہیے وہ چاند کا 17th, 17th, 19th اور 21th دن ہے. معراج کی رات فرشتوں کے جس گروہ کے پاس سے بھی میں گزرا، اس نے یہی کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سینگی لگوانے کا اہتمام ضرور کرنا. یعنی حجامہ ضرور کروانا. فرشتوں کی ہر جماعت نے آپ کو یہی مشورہ دیا. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کا خون بھڑکنے لگے، یعنی بلڈ پریشر ہو جائے، بی پی ہائی ہو جائے، تو وہ سینگی لگوائے، کیونکہ خون کے جوش مارنے سے آدمی کی موت واقع ہو سکتی ہے. یعنی بعض اوقات بی پی کے ہائی ہونے سے انسان مر سکتا ہے. پھر کمبھی کے پانی میں شفا ہے. کمبھی جو من کی ایک قسم ہے، جس کو یہ کہتے ہیں مشروم، اور اس کا پانی آنکھ کی دوا ہے. اود ہندی میں شفا ہے. ام قیس سے مروی ہے کہ میں اپنے ایک لڑکے کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی.
میں نے اس کی ناک میں بتی ڈالی تھی، اس کا حلق دبایا تھا چونکہ اس کو گلے کی بیماری ہو گئی تھی. آپ نے فرمایا تم اپنے بچوں کو انگلی سے حلق دبا کر کیوں تکلیف دیتی ہو؟ یہ عود ہندی لو، اس میں 7 بیماریوں کی شفا ہے. ان میں سے ایک ذات الجنب، پسلی کا برم یعنی کہ نمونیا. اگر حلق کی بیماری ہو تو اس کو ناک میں ڈالو، اگر ذات الجنب ہو تو حلق میں ڈالو. یعنی بعض چیزیں ناک کے راستے بھی ٹپکائی جا سکتی ہیں، بعض گلے میں ڈالی جا سکتی. جنگلی بکری کے گوشت میں شفا، ہنٹنگ کا جو گوشت ہے نا. انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرق النساء سے شفا حاصل کرنے کے لیے جنگلی بکری کے ران کے اوپر والے کمر سے متصل حصے کو پگھلایا جائے، پھر اسے 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے اور مریض نہار منہ 3 دن یعنی ہر روز ایک حصہ پیے، یعنی اس کو سوپ بنایا جائے، پگھلایا جائے سے مراد یہ کہ اس کو بالکل اس کو ملیدہ بنا لیا جائے. کون سے حصے کو؟ ران کے اوپر کے حصے کو. تلبینہ. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیمار کے لیے اور میت کے سوگواروں کے لیے تلبینہ پکانے کا حکم دیتی تھی اور فرماتی تھی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ تلبینہ مریض کے دل کو سکون پہنچاتا ہے اور غم کو دور کرتا ہے. مہندی. سلمہ ام رافع جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ باندھی ہیں فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم ہوتا یا کانٹا چبھتا تو آپ اس جگہ مہندی لگاتے. اور آخری بات یہ کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. ام المنذر بنت قیس انصاریہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے، آپ کے ساتھ علی رضی اللہ عنہ بھی تھے جو ابھی ابھی بیماری سے صحت یاب ہوئے تھے. کچھ نیم پختہ کھجوریں جو پک گئی تھی لٹکی ہوئی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کھانا شروع کر دیا اور علی بھی کھانے کے لیے کھڑے ہوئے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر منع فرمانا شروع کر دیا کہ رک جاؤ کیونکہ ابھی تک بیماری کی کمزوری باقی ہے. سو وہ رک گئے. میں نے جو اور چکندر کا ایک کھانا تیار کیا اور آپ کے پاس لے کر آئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی یہ کھاؤ، یہ تمہارے لیے زیادہ مفید ہے. یعنی بیمار کو کچھ چیزیں کھانی چاہیے اور کچھ نہیں کھانی چاہیے. تو اس لیے حکم کیا ہے کہ علاج کرتے رہو. اللہ نے کوئی بیماری ایسی نہیں رکھی جس کا علاج نہ رکھا ہو سوائے موت اور بڑھاپے کے. اسی طرح معالج کو دکھانا چاہیے. جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بیمار کی تیمارداری کے لیے تشریف لے گئے اور فرمایا، تم لوگ اس کے لیے کوئی طبیب کیوں نہیں بلاتے؟ انہوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی ہم کو یہ حکم دیں گے، یعنی آپ بھی کہتے ہیں کہ ہم طبیب کو بلائیں. آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جو بیماری اتاری ہے اس کی دوا بھی نازل کی، تو طبیب یا معالج کو دکھانے کا حکم کیوں ہے؟ اس لیے کہ وہ صاحب علم ہے، صاحب تجربہ ہے، اس کے پاس ایکسپیرینس ہے. تو جب انسان کو کسی بھی چیز کے بارے میں علم نہ ہو تو حکم کیا ہے قرآن کا؟ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. جاننے والوں سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے، چاہے کوئی دنیاوی مسئلہ ہو یا کوئی دینی مسئلہ ہو. پہلا کیا ہے؟ توکل، اللہ پہ بھروسہ کہ شفا مجھے دے گا تو وہی دے گا، اور جو بھی کچھ کرے اس میں یہ نہ سمجھے کہ اس چیز کے اندر کوئی چیز ہے، وہ اللہ ہی نے ڈالی اس وقت. دوسری چیز ہے دعا کرنا، دعاؤں سے علاج. تیسری چیز صدقہ کرنا، کوئی بیماری آئے تو صدقہ کیا جائے. ہمارے عام طور پر کالے بکرے کا صدقہ کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے ضروری نہیں، آپ چاہے بکرے کا کریں، چاہے مرغی کا کریں، چاہے کسی چڑیا کا کریں، چاہے کوئی بھی صدقہ کریں، چاہے کھانے کی چیز کا کریں یا کوئی کپڑے کا یا کسی بھی شکل میں. حضرت حسن بصری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، داو مغداکم بالصدقہ، اپنے مریضوں کا علاج صدقہ کے ذریعے کیا کرو. یعنی آپ کو کوئی تکلیف ہوئی فوراً جا کے صدقہ نکال دیں. تیسری چیز کتاب اللہ سے علاج، یعنی قرآن مجید شفا ہے. اور یہ کہاں سے پتا چلتا ہے؟ خود قرآن مجید سے ہی پتا چلتا ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. اور ہم قرآن میں جو کچھ نازل کرتے ہیں وہ مومنوں کے لیے تو شفا ہے اور رحمت ہے، مگر ظالموں کے خسارے میں ہی اضافہ کرتا ہے. تو قرآن مجید میں جو کچھ ہے
وہ سارے کا سارا شفا ہے. لیکن یہ جو کسی پہ خود سے پابندی خود ساختہ لگا دینی ہے نا کہ 300 بار پڑھو یا 1000 بار پڑھو یا رات کے وقت پڑھو یا صبح کے وقت پڑھو یا عشاء کے بعد پڑھو, وہ بعض اوقات لوگوں کو بلا وجہ کی مشقت میں مبتلا کرنا ہوتا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اس کا کوئی ثبوت نہیں کہ آپ نے صحابہ کو کوئی خاص نمبر بتایا ہو اور یہ کہا ہو کہ یہ اس وقت میں بیٹھ کے پڑھو یا اندھیرا کر کے پڑھو یا پانی کے کنارے پہ جا کے بیٹھ کے پڑھو. یہ پھر خود ساختہ پابندیاں ہو جاتی ہیں اور لوگ بھی ڈرنے لگتے ہیں کہ اگر یہ 41 دن نہ پڑی یہ چیز تو کام نہیں ہونے کا. نہیں, اللہ تعالیٰ تو ایک دفعہ سے بھی سنتے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اصل چیز ہے کہ اخلاص اور شوق کے ساتھ انسان پڑھے. صرف اس کو ایک رٹو طوطے کی طرح رٹتے رہتے ہیں, پڑھتے رہتے ہیں, نہ کوئی یقین ہوتا ہے, نہ کوئی روح ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی سمجھ ہوتی ہے کہ کیا پڑھ رہے ہیں, تو یہ ٹھیک نہیں. اسی طرح غیر شرعی علاج سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. قیس بن سکن اسدی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود نے اپنی بیوی کو دیکھا کہ اس نے خسرے کی بیماری کی وجہ سے تعویذ پہنا ہوا تھا. خسرہ کی بیماری معلوم ہے جو سارے جسم کے اوپر وہ دانے آ جاتے ہیں. آپ نے اسے سختی سے کاٹا اور کہا کہ عبداللہ کی آل شرک سے بیزار ہے. ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات بھی یاد کی ہے کہ بلا شبہ جھاڑ پھونک تعویذ اور محبت کا جادو شرک ہے. یعنی کسی کو مسخر کرنے کے لیے جادو کرنا, کوئی ایسے ٹوٹکے کرنا, وہ بھی شرک میں آتا ہے. یعنی بعض خواتین ہوتی ہیں نا, وہ اپنے شوہر کا دل جیتنے کے لیے بابوں کے پاس چلی جاتی ہیں, وہاں سے کچھ عملیات کرواتی ہیں, تو یہ شرک میں آ جاتا ہے. اسی طرح کوئی چیز باندھ کے اسے گلے میں لٹکا لینا یہ بھی درست نہیں, اس کو پڑھنا چاہیے. اور شرک یا دم جو ہے یہ سب کچھ پھر شرک میں شامل ہو جاتا ہے. اسی طرح حرام ادویات بھی منع ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام ادویات کے استعمال سے منع فرمایا ہے. ابو ہریرہ سے روایت ہے, سنن ابی داؤد, آپ نے فرمایا جس نے حرام چیز کے ساتھ علاج کیا اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس میں شفا نہیں رکھے گا. یعنی حرام شفا نہیں دیتا, وہ مزید کسی بیماری کو بڑھانے کا ذریعہ بن جاتا ہے. آج کل آپ دیکھیں کہ کتنا زیادہ سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں آپ سنتے ہیں, تو بعض اوقات ایسی دوائیاں جو ایک مرض کو بظاہر کیور کرتی ہیں وہ اپنے ٹاکسنز اور جگہوں پر اتنے زیادہ پیدا کر دیتی ہیں کہ جس سے ایک مرض جاتا تو ایک اور نکل آتا ہے, جو مکمل شفا نہیں ہوتی. الکوہل سے علاج کرنا منع ہے. بعض لوگ کھانسی واسی میں وہ دیتے ہیں نا برانڈی اور کہتے ہیں بس ایک چمچہ بچے کو پلا دو تو ٹھیک ہو جائے گا. چاہے اس سے وہ ٹھیک ہو بظاہر, لیکن وہ مزید مرض پیدا کرنے والی ہے, وہ شفا کا ذریعہ نہیں بلکہ بیماری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمانا کہ تین چیزوں میں شفا ہے, اس میں ایک شربت اصل شہد پینا, اور دوسرا شرطت محجم یعنی اس کے کٹ میں جو حجامہ والا کٹ لگاتا ہے, اور تیسرا داغنا. تو میں تمہیں داغنے سے منع کرتا ہوں. دو طریقے ٹھیک ہیں, شربت اصل ٹھیک ہے, شرطت محجم ٹھیک ہے, لیکن داغنا ٹھیک نہیں.